أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستو حکیم محمد زمان ایان دعا خانے کی طرف سے آپ کی خدمت میں حاضر ہے امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے دوستو اس ویڈیو میں جو میں آپ سے نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں وہ ہائی بلڈ پریشر ہے ایسے مریض ایسے دوست ایسی میری مائیں بہن ہیں جن کا بی پی ہائی رہتا ہے یہ نسخہ ان کے لیے ہے جو بی پی کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں بہت ساری میڈیسن کھانے کے باوجود ان کا بی پی جو ہے وہ نارمل نہیں رہتا ان شاء اللہ تعالیٰ اس نسخہ سے جن کا بی پی 200 تک جاتا ہے 150 تک سے پلس 200 تک چلا جاتا ہے وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ اپنی روٹین میں آ جائیں تو چلتے ہیں نسخہ کی طرف تو اس نسخہ میں آپ نے جو چیزیں استعمال کرنی ہیں وہ ہیں کشنیز خشک وہ آپ نے لے لینی ہے 20 گرام تخم ریحان یہ بھی آپ نے لے لینا ہے 20 گرام چھوٹی الائچی یہ بھی آپ نے لے لینی ہے 20 گرام تخم کاسنی کاسنی کے بیج ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے اس میں جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اس میں جنت کا جو ہے نا پانی ہوتا ہے شبنم اس میں جنت کا خطرہ ہوتا ہے اس کے دانوں میں جنت کے پانی میں سے خطرہ ہوتا ہے تو یہ بھی آپ نے لینی ہے 20 گرام مرچ سیاہ کالی مرچ یہ بھی لے لینی ہے آپ نے 20 گرام اسرول یہ آپ نے لینی ہے 40 گرام کشنیز 20 گرام تخم ریحان 20 گرام چھوٹی الائچی 20 گرام تخم کاسنی 20 گرام مرچ سیاہ 20 گرام اسارول 40 گرام 6 چیزیں دوستو یہ چیزیں آپ نے لے لینی ہیں اور ان کو اگر دھوپ میں تھوڑی دیر کے لیے خشک کر لینا تاکہ نمی وغیرہ نہ ہو تو اس کو آپ نے الگ الگ جو ہے نا پیس لینا پاؤڈر کر لینا کوشش کیا کریں جتنا زیادہ بریک پاؤڈر کریں گے اتنا ہی زیادہ فائدہ کر دے گا پاؤڈر بنا کے آپ نے اس کو کپڑ چھان کر لینا کپڑ چھان کرنے کے بعد آپ نے اسے استعمال کیسے کرنا جن کا بی پی ہائی رہتا ہے وہ اسے استعمال کریں گے ٹھنڈے دودھ کے ساتھ صبح شام ایک ایک ماسا ایک ماشا صبح شام صبح دوپہر شام بھی استعمال کر سکتے ہیں جن کا بی پی لمٹ سے زیادہ ہے وہ صبح دوپہر شام تو باقی صبح شام انشاءاللہ جن کو 2-4 سال 5 سال سے یہ مسئلہ آ رہا ہے بہت پرانا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن میں کنٹرول ہو جائے اور جن کو ابھی اسٹارٹ ہے یا جن کو زیادہ مسئلہ نہیں ہے وہ انشاءاللہ پہلی دوسری خوراک سے ہی اپنی روٹین میں آ جائیں انشاءاللہ اور جو دوست جن کا بی پی لو رہتا ہے وہ بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں وہ کیسے استعمال کریں گے وہ اسے اسی روٹین میں استعمال کریں گے صبح شام ایک ایک ماسا وہ گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں گے جن کا بی پی ہائی رہتا ہے وہ ٹھنڈے دودھ کے ساتھ جن کا بی پی لو رہتا ہے وہ گرم دودھ کے ساتھ اور اس کے علاوہ جن دوستوں کو جریان کا مسئلہ ہے یا احتلام کا مسئلہ ہے وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی پہلی دوسری خوراک سے ہی افاقہ ہوگا تو جو دوست بی پی کے لحاظ سے اب جنہوں کا بی پی فاسٹ رہتا ہے تیز رہتا ہے وہ اگر استعمال کریں انشاءاللہ 15 سے 20 دن تو انشاءاللہ کسی قسم کی بھی میڈیسن کھانے کی ان کو ضرورت نہیں پڑے گی تو یہ نسخہ جو ہے ہر لحاظ سے ہر طبیعت کے بندے کو شوٹ کرتا ہے کسی قسم کا مسئلہ نہیں کہ جی یہ اس کی طبیعت پس ہے یا سرد ہے یا خشک ہے تو نو ٹینشن یہ سبھی کو جو ہے نا معافی آئے گا ان شاء اللہ کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے اوریجنل دیسی چیزیں بس کوشش کیا کریں کہ اعتماد والے انصار سے جو ہے نا چیزیں لیا کریں چیزیں ایک نمبر ہوں چیزیں اگر ایک نمبر ہوں گی تو ان شاء اللہ پہلے ہی خوراک جو ہے وہ فائدہ کرے گا بی پی جن کا فاسٹ ہو تو پہلی خوراک دیں ان شاء اللہ 10 منٹ میں بی پی جتنا بھی ہائی ہوگا تو اپنی جگہ بھی آ جائے گا اور کوشش کیا کریں بی پی جن کا تیز ہے وہ تھوڑا سا ساتھ میں پرہیز کریں تیز مسالے سے پرہیز کریں اور جو ہے نا گرم چیزوں سے پرہیز کریں تو ان شاء اللہ تعالیٰ یاد کریں گے
तो जो दोस्त अब आप मंगवाना चाहते वो मंगवा भी सकते हैं, मेरे पास तैयार है ये, मेरे पास खाने भी हुई है। तो इस तरह आपने पाउडर बना लेना, ठीक है। पाउडर बना के आपने छोटे छोटे साइज़ के कैप्सूल में भी डाल सकते हैं, और वैसे ही इस्तेमाल करना चाहते वैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह ताला इस्तेमाल करें और दुआ में याद रखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें।